تلواروں کی، ہم جو جیتے تھے تو جنگوں کی مصیبت کے لیے اور مرتے تھے تیرے نام کی عظمت کے لیے، تھی نہ کچھ تیغ زنی اپنی حکومت کے لیے، سر پکب پھرتے تھے کیا بیر میں دولت کے لیے، قوم اپنی جو زر و مال جہاں پر مرتی، بت فروشی کے عوض بت شکنی کیوں کرتی، چل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے، پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے، خیر کیا چیز ہے ہم تو سے لڑ جاتے تھے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے، تو ہی کہہ دے کہ اکھاڑا در خیبر کس نے، شہر قیصر کا جو تھا اس کو کیا سر کس نے، توڑے مخلوق خدا وندوں کے پیکر کس نے، کاٹ کر رکھ دیے کفار کے لشکر کس نے، کس نے ٹھنڈا کیا آتش کا ایران کو، کس نے پھر زندہ کیا تذکرہ یزدان کو، کون سی قوم فقط تیری طلبگار ہوئی اور تیرے لیے زحمت کش پیکار ہوئی، کس کی شمشیر جہانگیر جہاندار ہوئی، کس کی تکبیر سے دنیا تیری بید بیدار ہوئی، کس کی حیبت سے سنم سہنے ہوئے رہتے تھے، منہ کے بل گر کے ہو اللہ احد کہتے تھے، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ روحوں کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، محفل کون و مقام سحر و شام پھرے، میں توحید کو لے کر صفت چام پھرے، کون دشت میں لے کر تیرا پیغام پھرے، اور معلوم ہے تجھ کو کہ کبھی ناکام پھرے، دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، سفید دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے، نو انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے، پھر بھی ہم سے یہ بلا ہے کہ وفادار نہیں، ہم وفادار نہیں، تم بھی تو دلدار نہیں، ہم وفادار نہیں، تم بھی تو دلدار نہیں، امتیں اور بھی ہیں ان میں گنہگار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں، بستے میں پندار بھی ہیں، ان کامل ان کاہل بھی ہیں، غافل بھی ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برف گرتی ہے تو بے چارے مسلمانوں پر، برف گرتی ہے تو بے چارے مسلمانوں پر.